Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا ناظرین کرام آج ہم اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے سامنے ایک نہایت ہی اہم پروگرام اور اہم موضوع لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں اور وہ موضوع ہے جنت اور جہنم کا بیان انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے سامنے جنت کی تفصیلات کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے جنت کو اپنی رحمت سے سجایا ہے اور کیا کیا نعمتیں اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں اپنے نیک بندوں کے لئے تیار کر رکھی ہیں اس کا تذکرہ انشاءاللہ ہوگا اسی طرح سے جہنم جو اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کا گھر ہے کس کس طرح سے اس میں عذاب ہے کیا کیا اس کی سختیاں ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا تذکرہ آپ کے سامنے ہوگا لیکن سب سے پہلے ہم جنت کو لیتے ہیں اور جنت کی تفصیلات آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں لہٰذا ہمارا یہ موضوع ہے جنت اور اس کی نعمتیں ناظرین کرام یہاں پر ایک سوال اٹھ سکتا ہے اور ہم کر سکتے ہیں کہ ہم نے جنت اور جہنم میں سے جنت کو مقدم کیوں کیا ہم نے جنت کے بیان کو پہلے مقدم کیا اور جنت کے بیان کو جہنم کے بیان سے پہلے ہم کیوں کر رہے ہیں ناظرین کرام ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت اللہ تعالی کے غضب پر غالب ہے اور اللہ تعالی کی رحمت اللہ کے غضب پر سبقت لے گئی ہے اور جنت اللہ تعالی کی رحمت ہے اور جہنم اللہ تبارک و تعالی کا غضب ہے اللہ تبارک و تعالی کا عذاب ہے تو چونکہ اللہ تعالی کی رحمت اللہ کے غضب پر اللہ کے غصہ پر اللہ کے عذاب پر سبقت لے جا چکی ہے اس لئے بیان میں بھی ہم پہلے جنت کا تذکرہ کر رہے ہیں اور اس کے بعد جہنم کا تذکرہ کیا جائے گا جنت اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ہے اور اللہ تعالی کی رحمت اس کے غضب پر سبقت لے جا چکی ہے اس کی دلیل کیا ہے اور اس کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا بیان فرمایا ہے چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا احتجت النار والجنة فقالت النار یعنی جہنم نے اور جنت نے دونوں نے آپس میں بحث و مباحثہ کیا تو جہنم نے کہا
کہ میرے اندر تو جبار سرکش اور متکبر لوگ داخل ہوں گے، اور جنت نے کہا کہ میرے اندر کمزور مسکین اور فقیر لوگ داخل ہوں گے عام طور سے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان دونوں کو مخاطب کر کے کہا، جنت سے کہا، اے جنت تو میری رحمت ہے، تیرے ذریعے سے میں جس پر چاہوں گا رحم کروں گا، اور اے جہنم تو میرا عذاب ہے، تیرے ذریعے سے میں جس کو چاہوں گا اپنے بندوں میں سے عذاب دوں گا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت جنت ہے، اور جہنم اللہ تعالی کا عذاب ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے حدیث نمبر 2846 پر ذکر فرمایا ہے۔ تو یہ معلوم ہو گیا ناظرین کرام کی جنت اللہ کی رحمت ہے اور جہنم اللہ کا عذاب ہے۔ ہاں، اللہ کی رحمت اللہ کے عذاب پر سبقت لے جا چکی ہے۔ اس بارے میں بھی ابو ہریرہ عبد الرحمن ابن صخر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ان اللہ کتب کتابا قبل ان یخلق الخلق، اللہ تعالیٰ نے ایک کتاب لکھی ہے، ایک تحریر لکھی ہے مخلوق کے پیدا کرنے سے پہلے۔ کیا وہ تحریر ہے، کیا وہ کتاب ہے؟ ان رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت میرے غصہ پر سبقت لے جا چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ کے غضب پر سبقت لے جا چکی ہے۔ تو یہ کتاب، یہ تحریر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس عرش کے اوپر ہے۔ اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے 7554 نمبر پر ذکر فرمایا ہے۔ تو رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ کے غصہ غضب پر سبقت لے جا چکی ہے، اور جنت اللہ کی رحمت ہے اور جہنم اللہ کا عذاب ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا بیان کرتے ہیں، اللہ کی رحمت کا تذکرہ کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت کا مستحق بنائے گا اور اپنے عذاب سے ہم سب کو محفوظ کرے گا۔ تو جنت اور اس کی نعمتیں، اس عنوان سے ہم انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے پانچ نقطے میں اور پانچ پوائنٹ میں گفتگو کریں گے ناظرین کرام، جن میں سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ جنت کیا ہے، اور یہ ایک طرح سے تمہیدی گفتگو ہوگی۔ اور دوسرا نقطہ ہے ہمارا، جنت کے اوصاف کیا ہیں، جنت کی تفصیلات کیا قرآن مجید سے بیان کی گئی ہیں۔ اور تیسرا نقطہ ہوگا، جنت میں جانے والے اہل جنت کی عیش و عشرت سے پر زندگی کیسی ہوگی، عیش و عشرت والی اور پر عیش زندگی جنت والوں کی کس طرح سے ہوگی، اس کی ایک جھلک پیش کی جائے گی۔ اور چوتھی بات یہ بیان کی جائے گی، جنت میں کون جائے گا، اور آخری بات جو ہوگی وہ خلاصہ پیش کیا جائے گا، اور پھر اپنی بات کو ختم کیا جائے گا۔ ناظرین کرام، آئیے سب سے پہلے ہم تمہیدی گفتگو کی طرف چلتے ہیں۔ جنت کیا ہے؟ تو جنت کے بارے میں ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ جنت ہر مسلمان کا مطمح نظر اور اس کا مقصد حیات ہے۔ ہر مسلمان کی زندگی کا مقصد کیا ہے، مسلمان کی بھاگ دوڑ کا مقصد کیا ہے، مسلمان کی محنت اور عبادت کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت ہے۔ تو مسلمان کا ٹارگٹ، مسلمان کا نشانہ، مسلمان کا ہدف اور مسلمان کا مقصد حیات، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت کو حاصل کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو آخرت میں انعام و اکرام سے نوازے گے، اور وہ عیش و آرام کی زندگی جو ان کو نصیب ہوگی، اور جس طرح سے اللہ تعالیٰ ان کو نعمتوں میں رکھیں گے، اسی زندگی کا نام جنت کی زندگی کہا جاتا ہے۔ جنت کے تعلق سے عقل پرستی سے دور رہنا چاہیے۔ جنت اور جہنم کی تفصیلات کے بارے میں ہمیں عقل سے کام نہیں لینا چاہیے۔ مسلمانوں کی ہدایت کے لیے شرط اول ایمان بالغیب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کو جو شروع فرمایا تو فرمایا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب۔ کوئی تفصیل بیان کرنے سے پہلے، کوئی جو ہے حکم اور عبادت بیان کرنے سے پہلے، اللہ نے پہلے بیان فرما دیا کہ یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، اور متقی کی سب سے پہلی صفت یہ ہے ایمان بالغیب، غیب پر ایمان لانا۔ ہم نے جنت کو نہیں دیکھا ہے،
جنت کی تفصیلات کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، اس پر ہمیں غیب سے ایمان لانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر 3 تک بیان فرمایا ہے۔ دنیا میں جنت کی تفصیلات واقعی ناقابل فہم ہیں۔ آپ کے سامنے جنت کی جو تفصیلات آئیں گی تو آپ سوچیں گے ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ویسا کیسے ہو سکتا ہے۔ بلا شک و شبہ دنیاوی زندگی میں ہماری عقلیں، ہماری نظریں یہ محدود ہیں، ناقابل فہم ہیں، جو ہماری محدود عقل سے بالاتر ہیں۔ لیکن کیا واقعی کسی چیز کا ہماری عقل میں نہ آنا اس کے باطل ہونے کی دلیل ہے؟ اگر ہماری عقل میں کوئی چیز نہ آئے، ہمارے لیے کوئی چیز تعجب خیز ہو، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز ہے نہیں، وہ چیز غلط ہے، درست ہے؟ بلا شک و شبہ جنت کی تفصیلات کا محض عقل میں نہ آنے کی وجہ سے انکار کرنا سراسر باطل، شیطانی فریب اور کھلم کھلا گمراہی ہے۔ کتنی ایسی باتیں ہیں ناظرین کرام جنہیں ہم مانتے ہیں مگر وہ باتیں ہماری عقل میں نہیں آتی ہیں، لیکن پھر بھی تسلیم کرتے ہیں۔ سائنس نے بیان کیا ہے کتنی باتوں کو جسے بالکل انسانی عقل برداشت نہیں کر سکتی ہے۔ مثلا زمین کا جو حرکت کرنا، زمین سے سورج کا فاصلہ، سورج کی جسامت اور اس کی موٹائی وغیرہ دیگر تفصیلات جو سائنسی تحقیقات سے سامنے آئی ہیں، یہ ہماری عقلوں میں نہیں آتی ہیں، مگر اس کے باوجود ان باتوں کو صرف اس لیے تسلیم کیا جاتا ہے کہ سائنسدانوں نے تحقیق کرنے کے بعد، تجربہ کے بعد ان چیزوں کو بیان کیا ہے۔ سائنس کی باتیں سمجھ میں نہ آئیں تو ہم نہ صرف اپنی کم علمی اور کم عقلی کا فوراً اعتراف کر لیتے ہیں، جب کوئی سائنس تحقیق پیش کرتی ہے تو ہم کہتے ہیں بھائی ان کو معلوم ہے، وہ لوگ زیادہ تحقیق کرتے ہیں، وہ ریسرچ کرتے ہیں، وہ اس کے پیچھے دن رات رہتے ہیں۔ ہم اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہیں اور ان کی علمی ذہانت اور فطانت کا داد دیتے ہیں، مگر جب اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اگر ہمارے عقل میں نہ آئے تو بجائے اس کے کہ ہم اپنی کم علمی کا اعتراف کریں اور عقل کو محدود مان کر اللہ کی عظمت اور قدرت کا اعتراف کریں، ہم فوراً ان کا انکار کرنے لگتے ہیں اور اس کا مذاق اڑانے لگتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ چیز ہمارے لیے بالکل درست نہیں ہے۔ جنت اور جہنم کی ساری تفصیلات جو اللہ نے بیان فرمائی ہیں وہ برحق ہیں، سائنسدانوں کی تحقیقات کے صحیح ہونے اور غلط ہونے کا احتمال ہے، اور اللہ رسول کی باتیں بالکل قطعی اور اٹل ہے، جس میں کسی طرح سے غلطی نہیں ہو سکتی ہے۔ ناظرین کرام، یاد رہے جو لوگ وحی کی تعلیمات پر ایمان بالغیب لے آئے اور مرنے کے بعد دوسری زندگی کی تفصیلات کو تسلیم کیا، وہ کامیاب اور کامران ہوں گے، اور جنہوں نے ان تعلیمات کو عقل کی کسوٹی پر پرکھا وہ ناکام و نامراد ہوں گے۔ جس شخص کا ایمان بالغیب جتنا مستحکم ہوگا، جنت پر یقین و ایمان بھی اتنا ہی مضبوط ہوگا۔ اہل ایمان کا طرز عمل تو بالکل واضح ہے، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ جب اللہ کی طرف سے کوئی بات آتی ہے، جب رسول کی طرف سے کوئی بات آتی ہے، تو مومن اس کو اپنے عقل پر نہیں پرکھتا ہے، مومن اس کو اپنے عقل کے معیار پر نہیں جو ہے پرکھنے کوشش کرتا ہے، بلکہ بلا کسی جھجک کے مومن اس پر ایمان لے آتا ہے، اس کا اقرار کر دیتا ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 193 میں اللہ نے یہی سکھایا ہے، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، اے اللہ ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان لانے کے لیے پکار رہا تھا، فآمنا ہم فوراً ایمان لے آئے، فاغفر لنا ذنوبنا تو اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، وکفر عنا سیئاتنا اور ہمارے گناہوں کو مٹا دے، وتوفنا مع الابرار اور نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں وفات دے۔ تو ہمیں اللہ رسول کی بتائی ہوئی ساری تفصیلات پر ایمان لانا ضروری ہے، ان کا تعلق غیب سے ہے، ان کو ہماری عقلیں سمجھیں یا نہ سمجھیں، ہماری عقلوں میں آئیں یا نہ آئیں، یہ بالکل قطعی اور حقیقت پر مبنی باتیں ہیں۔ تو ناظرین کرام، اس ایک مسئلے کے بعد، اس ایک نقطے کے بعد، اور اس ایک جو ہے کیا نام ہے شک کے بعد، ہم آتے ہیں اس بات کی طرف کہ کیا جنت اس وقت موجود ہے یا نہیں موجود ہے، یا قیامت کے دن جنت کو پیدا کیا جائے گا۔ یہ بھی ایک مسئلہ ہے جو لوگوں کے بیچ میں اٹھایا جاتا ہے۔ اگر ہم قرآن اور حدیث کے دلائل کو دیکھیں تو ہمیں پتہ چلے گا ناظرین کرام کہ جنت کو اللہ تعالیٰ پیدا کر چکا ہے، جنت موجود ہے، جہنم بھی موجود ہے، دونوں پیدا کیے جا چکے ہیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی آیتوں میں قرآن کریم کی جنت کا تذکرہ فرمایا ہے، جہنم کا تذکرہ فرمایا ہے، اعدت للکافرین اعدت للمتقین، جنت کے بارے میں فرمایا کہ متقیوں کے لیے تیار کی جا چکی ہے، اعدت للکافرین جہنم کافروں کے لیے تیار کیا جا چکا ہے۔
تو فعل ماضی کو استعمال کیا اللہ نے اور کہا تیار کیا جا چکا ہے. اسی طریقے سورہ آل عمران 133 میں اعدت للمتقین جنت کے بارے میں آیا ہے کہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی جا چکی ہے. تو قرآن بھی اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ جنت کو پیدا کیا جا چکا ہے, جہنم کو پیدا کیا جا چکا ہے, جنت اور جہنم دونوں موجود ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیثوں میں بکثرت اس کی مثالیں موجود ہیں کہ جنت بر وقت موجود ہے اور جنت پیدا کی جا چکی ہے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں حدیثوں پر غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا ناظرین کرام کہ رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تو رمضان کے بارے میں ہم سنتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. ظاہر سی بات ہے جب جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں تو جنت موجود ہے تب نہ دروازے کھولے جاتے ہیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جنت موجود ہے. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, بہت مشہور حدیث ہے, ہم سبھی ہی جانتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا جاء رمضان, جب رمضان آتا ہے داخل ہوتا ہے, فتحت ابواب الجنہ, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور سرکش جو ہے شیطانوں کو بیڑیوں میں جکڑ دیا جاتا ہے. تو ناظرین کرام جنت موجود ہے. اسی طریقے سے قبر میں جنتی آدمی کو جنت میں اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے. جب آدمی کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے جو مومن ہوتا ہے اس کو اس کے جنت کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے ناظرین کرام اس کی قبر میں. تو یہ اس بات کی دلیل ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا مات احدکم فانه يعرض علیہ مقعده بالغطاۃ والعشی, کہ جب تم میں سے کوئی آدمی مر جاتا ہے تو اس کا ٹھکانہ جنت میں سے صبح شام پیش کیا جاتا ہے. صبح و شام یعنی صبح بھی جنت کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے کہ یہ تمہارا ٹھکانہ ہے جہاں تم رہو گے جنت میں, شام کو یہ تمہارا ٹھکانہ ہے جہاں تم رہو گے جنت میں. تو جب آدمی مر جاتا ہے تو جنت میں اس کا ٹھکانہ, جنت کا میں اس کا ٹھکانہ کہاں ہے بتایا جاتا ہے. فَإِن كَانَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَمِنَ أَهْلِ الْجَنَّةِ, اگر جنتیوں میں سے ہے تو جنت کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے. وَإِن كَانَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ فَمِنَ أَهْلِ النَّارِ, اور اگر جہنمیوں میں سے ہے تو جہنم کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے. یعنی دونوں جہنمیوں کو بھی ان کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے اور جنتیوں کو بھی ان کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے. تو جنت موجود ہے تب نہ اس کا ٹھکانہ بتایا جاتا ہے. یہ اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سے اس بات کی صراحت ہوتی ہے کہ جنت پیدا کی جا چکی ہے. اسی طریقے سے یہ بات بھی طے ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں سے ثابت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اسرا کرایا گیا تھا, اسراء اور معراج کے واقعے جب پیش آیا, اسراء اور معراج ناظرین کرام آپ جانتے ہو کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مکی زندگی میں ایک رات میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر کے خانہ کعبہ سے بیت المقدس گئے اور بیت المقدس سے لے کر پھر ساتویں آسمان کے اوپر گئے, سدرۃ المنتہا تک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام گئے اور اسی موقع پر نماز فرض کی گئی. یہ اسراء اور معراج کا واقعہ کہا جاتا ہے اور بہت مشہور واقعہ ہے اور بہت بڑے معجزات میں سے ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا گیا کہ ایک ہی رات میں آپ نے اتنا لمبا سیر کیا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسراء اور معراج کے جو مناظر بیان کیے ہیں اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بیان فرمایا ہے کہ مجھے جنت کی سیر کرائی گئی ہے. جنت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو گھمایا گیا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ٹہلایا گیا جنت میں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کو دیکھا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں سیر کرایا گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں تک ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب جنت میں جا رہے تھے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آگے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چلنے کی آواز سنی, ان کے جوتے کی آواز آئی. باقاعدہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ بلال تمہارے چلنے کی آواز جنت میں مجھے آگے آگے سنائی دے رہی تھی, تم کیا عمل کرتے ہو؟ یہ ساری تفصیلات حدیث میں موجود ہیں. ظاہر سی بات ہے جب جنت موجود ہے تب نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کی سیر کرائی گئی. ان حدیثوں کو آپ دیکھیے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الایمان میں باب الاسراء والاسراء برسول اللہ صلی اللہ علیہ السماوات اس باب میں اس کو ذکر فرمایا ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت کی سیر کرائی گئی ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جنت موجود ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت میں عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محل دیکھا ہے, جنت میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر دیکھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے مروی ہے کہ ہم سب لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف فرما تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے. کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بین انا نائم,
कि मैं सोया हुआ था, इज रअयतुनी फिल जन्नत, कि मैंने अपने आप को जन्नत में देखा। अंबिया का जो ख्वाब होता है ये वही की एक शक्ल होती है। अंबिया को ख्वाब में कोई चीज़ दिखाया जाए वो बिल्कुल हकीकत हुआ करती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को ख्वाब में जन्नत में ले जाया गया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फ़ैदा इमरातुन ततवद्दउ इला जानिब क़स्रिन, तो मैंने देखा कि एक औरत एक महल के बगल में वजू करते देखा। नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये महल किसका है? फ़क़ालु लिउमर इब्न अल खत्ताब, फरिश्तों ने कहा कि उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का महल है, ये उनका बंगला है जो जन्नत में अल्लाह तआला के लिए बनाया है। फ़ज़कर्तु ग़ैरतहु फ़वल्लैतु मुदबिरा, तो कह रहे हैं मैंने उमर रज़ी अल्लाह तआला की गैरत को याद किया इसलिए मैं पीछे हट गया, यानी महल में मैं जाता लेकिन उमर रज़ी अल्लाह तआला बहुत गैरतमंद है, कहीं उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तकलीफ़ न महसूस हो कि मैं उनके महल में कैसे पहले दाखिल हो गया, मैं पीछे हट गया। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब वाक़िया सुना और ये बात सुनी तो रोने लगे और कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे गैरत कैसे कर सकता हूँ, यानी आप मेरे महल में जाते तो मैं थोड़ी कुछ कहता। तो यहाँ ये बुखारी की रिवायत है, किताब बदईल खल्क बाब मा जाअ फ़ी सिफ़तिल जन्नत, ये भी हदीस इस बात की वाज़ह दलील है नाज़रीन किराम कि जन्नत तैयार की जा चुकी है। तो नबी अलैहिस्सलाम का जन्नत की सैर करना, नबी अलैहिस्सलाम का जन्नत में उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का महल देखना, नबी अलैहिस्सलाम का जन्नत के बारे में जो है कि नाम तफसीलात बयान करना, जन्नत के दरवाज़े खोल दिया जाना, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिया जाना, ये सारी बातें इस बात की दलील हैं कि जन्नत मौजूद है, जन्नत तैयार है, लिहाजा इसमें कोई शको शुबा नहीं है। अब नाज़रीन किराम हम एक और पॉइंट पर बात कर लेते हैं और उसके बारे में भी गौर कर लेते हैं कि हमने आपके सामने जो ये सिलसिला शुरू किया है कि जन्नत और उसकी नेमतें, इसको जो हमने बयान करने का सिलसिला शुरू किया है, तो हम यहाँ पर थोड़ा सा ये सोच लें कि जन्नत और उसकी नेमतें बयान करने का क्या फ़ायदा है, जन्नत और उसकी नेमतें बयान करने का मकसद क्या है, जन्नत और उसकी नेमतें बयान करने की हिकमत क्या है। जाहिर सी बात है कुरान ने जन्नत की नेमतों को बयान किया है, कुरान ने जन्नत की तफसीलात को बयान किया है जो इंशाअल्लाह आपके सामने आएंगी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों ने बयान किया है। तो एक सवाल उठता है कि जन्नत की नेमतों को बयान करने और जन्नत की तफसीलात को बयान करने का क्या मकसद हो सकता है, जन्नत की नेमतों के बयान करने का फ़ायदा क्या हो सकता है। जन्नत जिसे हासिल करने की हर मुसलमान तड़प रखता है और हर ख्वाहिश रखता है, हर मुसलमान जन्नत के लिए तड़पता है। एक मुसलमान से पूछो आप नमाज़ क्यों पढ़ते हो, एक मुसलमान से पूछो आप रोज़ा क्यों रखते हो, एक मुसलमान से पूछो आप इतनी तकलीफ़ उठा करके 12-12, 14-15 घंटा आप रोज़ा रखते हो, इसकी वजह क्या है। एक मुसलमान से पूछो कि आप इतनी तकलीफ़ें झेल करके इस्लाम के अकीदे पर क्यों जमे हो, तो मुसलमान कहेगा मुझे जन्नत में जाना है, ये ज़िंदगी चंद रोज़ा है, चंद दिन के हम यहाँ मेहमान हैं, हम जो है यहाँ दुनिया से जाने वाले हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मरने के बाद की ज़िंदगी में मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊँ, मैं जन्नत में चले जाऊँ। तो एक मुसलमान जन्नत में जाने की तड़प रखता है, ख्वाहिश रखता है, जब इसे मालूम होगा कि जन्नत कितनी अजीम शान वाला मकाम है, उसने जन्नत को नहीं देखा है लेकिन जब जन्नत की तफसीलात बयान की जाएं, जन्नत की नेमतें बयान की जाएं, जन्नत कैसी है, जन्नत की जो है महलात कैसे हैं, उसके बंगले कैसे हैं, उसका पानी कैसा है, उसमें दूध कैसा है, जन्नत में जन्नतियों को क्या क्या चीज़ें मिलेंगी और किस तरीके से उनकी ज़िंदगी होगी, तो ये सारी तफसीलात जब उसको पता चलती हैं तो पता चलता है कि जन्नत कितनी अदीम शान वाला मकाम है, जन्नतियों को किन किन नेमतों राहतों और अजमतों से गुजारा जाएगा, वो वहाँ क्या क्या सहूलतें पाएंगे और वहाँ की ज़िंदगी कितनी पैशरत से पूर्ण होगी, तो उसके नजदीक जन्नत के मुकाबले में दुनिया की बड़ी बड़ी आजमाइश और बड़ी बड़ी से बड़ी कुर्बानी भी कुछ हैसियत नहीं रखती। जब जन्नत की अजमत को जानता है मुसलमान कि जन्नत इतनी अजीम जगह है, जन्नत में इतना आराम है, इतनी सहूलियात हैं, इतनी लज्जतें हैं, उसकी ज़िंदगी इतनी ऐशो इशरत वाली ज़िंदगी है, तो फिर दुनिया में उसको कितनी भी तकलीफ होती है वो उसको बर्दाश्त कर लेता है। इसलिए कि आदमी किसी चीज़ की अहमियत को जानता है तो उसके लिए उतनी मेहनत भी करता है, जब जन्नत को जानेगा इतनी बड़ी चीज़ है तो उसके लिए उतनी मेहनत करेगा, उसके लिए फजर की नमाज में उठ जाना, उसके लिए नींद की कुर्बानी देना, उसके लिए वक्त की कुर्बानी देना, उसके लिए अल्लाह के रास्ते में अपनी जान की कुर्बानी देना, ये भी कोई बड़ी बात नहीं होती। तो जब यह उसके लिए बड़ी से बड़ी आजमाइश और बड़ी से बड़ी कुर्बानी भी कुछ हैसियत नहीं रखती। और हुसूल जन्नत के लिए कबाइर से बचना और आमाल सालिहा को अंजाम देना बिल्कुल आसान हो जाता है, तो क्योंकि उसको पता हो गया है कि इस अजीम मकाम और रफी बुलंद दर्जात तक पहुंचने के लिए किस कदर मेहनत और किस कदर मशक्कत करनी पड़ेगी। तो जन्नत की नेमतों को और जन्नत की तफसीलात को बयान करने का मकसद ये होता है और उसकी हिकमत ये होती है कि नाज़रीन किराम हमें और आपको अपनी नज़रों के सामने जन्नत को रखना चाहिए।
کوئی بھی پریشانی آپ کے اوپر آئے، کوئی بھی مصیبت آپ کے اوپر آئے، کوئی بھی تکلیف آپ کے اوپر آئے، کوئی بھی آزمائش آپ کے اوپر آئے، تو آپ سوچیں کہ اگر اس پریشانی میں ہم صبر سے کام لیتے ہیں، اس آزمائش میں ہم پورے اتر جاتے ہیں، تو ہمارے لیے اللہ نے جنت تیار کر رکھا ہے۔ اس دنیا میں ہم کتنے دن زندہ رہیں گے؟ جنت کی زندگی تو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسی نعمت عطا کرنے والا ہے اور ایسی زندگی عطا فرمانے والا ہے، تو اس کے لیے زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین کرام، ہم نے آپ کے سامنے تمہید کے طور پر جو باتیں بیان کی، وہ یہ باتیں بیان کی کہ ہم سب سے پہلے جنت کا تذکرہ کریں گے اور جنت کی تفصیلات کو بیان کریں گے اور جنت کی نعمتوں کو بیان کریں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جنت اللہ کی رحمت ہے اور اللہ کی رحمت اللہ کے غضب پر سبقت لے جا چکی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جنت کی تفصیلات کو دنیا کی عقل سے، دنیاوی عقل سے ہم سمجھ نہیں سکتے ہیں، لہذا جس طریقے سے من وعن اللہ اس کے رسول نے بیان کیا ہے، اس کو ویسے ہی قبول کر لینا اور غیب سے اس پر ایمان لے آنا ہماری ذمہ داری ہے۔ تیسری بات ہم نے آپ کے سامنے یہ بیان کیا ناظرین کرام کہ جنت اللہ تبارک و تعالیٰ تیار کر چکا ہے، جنت موجود ہے اور جنت کے جو ہے کیا نام ہے کہ تخلیق ہو چکی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے۔ ابن ابی العزد نے شرح العقید التحاویہ میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں بیان کیا ہے کہ الجنت والنار، جنت اور جہنم دونوں پیدا کیے جا چکے ہیں، اللہ ان کو پیدا کر چکا ہے۔ اور اسی طریقے سے ہم نے آپ کے سامنے یہ بھی رکھا کہ جنت کی نعمتوں کو اور اس کی تفصیلات کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک مسلمان کے اندر ہمت پیدا ہو اور ایک مسلمان کے اندر جوش پیدا ہو اور اسے مسلمان کے اندر رغبت پیدا ہو کہ کتنی بڑی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنی عظیم جگہ دینے والا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے قربانیاں دے اور اللہ پر ایمان لائے۔ اس لیے ناظرین کرام، جنت کی نعمتیں آپ سنیں اور جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کو جنت میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ اعلم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔